अस्सलाम वालेकुम। ओपन सीक्रेट के दोस्तों खुश आमदीद। दोस्तों, किसी भी मुल्क के सियासी निज़ाम को समझने के लिए ज़रूरी है कि उसके आइन को समझा जाए। जब आइन समझ में आ जाए तो पूरे का पूरा जो पॉलिटिकल सिस्टम होता है किसी भी रियासत का, वो समझ में आ जाता है। तो दोस्तों, आज हम अमेरिका के सियासी निज़ाम को समझेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले उसके आइन को समझेंगे। दोस्तों, आइन क्या होता है? आइन वो फंडामेंटल प्रिंसिपल्स होते हैं जिनकी बिना पर कोई स्टेट है वो अपने फंक्शंस परफॉर्म करती है। असल में कॉन्स्टिट्यूशन जो है ये एक बेसिक फ्रेमवर्क होता है जो मुख्तलिफ इदारों की अथॉरिटी का तयन करता है कि कौन सा इदारा कितना मजबूत है और उसकी अथॉरिटी क्या है, ये आइन बताता है। दोस्तों, 1492 में जब क्रिस्टोफर कोलंबस ने यूएसए को दरियाफ्त किया तो मुख्तलिफ ममालिक से जो लोग हैं वहाँ आना शुरू हो गए और आस्ता आस्ता उन्होंने वहाँ अपनी कॉलोनीज़ बना ली। उनमें स्पेन के लोग, फ्रांस के लोग, इंग्लैंड के लोग, ये जो ममालिक थे इनके लोग थे और इन्होंने अलग-अलग अपनी जो है कॉलोनीज़ बना ली। दोस्तों, चूँकि जो ब्रिटेन है, जो बरतानिया है, वो उस वक्त का सुपर पावर था और उसने फिर वहाँ जो कॉलोनीज़ बनाई गई उन पर अपनी जो हुकूमत है वो कायम कर दी और वहाँ अपना एक गवर्नर लगा दिया। मुख्तलिफ कॉलोनीज़ पर मुख्तलिफ गवर्नर लगा दिए जो उनकी जो पॉलिटिकल सिस्टम था उसको देखते थे। इन शॉर्ट दोस्तों, वहाँ के लोगों ने जो मुख्तलिफ ममालिक से वहाँ मूव किए थे, उन्होंने जो अपनी कॉलोनीज़ बनाई थी, उन्होंने मिलकर एक जंग आज़ादी लड़ी 4 जुलाई 1776 को, जिसके नतीजे में वो आज़ाद हुए और वहाँ से बरतानिया का तसल्लुत ख़त्म हो गया। जब तसल्लुत ख़त्म हो गया तो अब एक आइन की ज़रूरत थी, एक नए पॉलिटिकल सिस्टम की ज़रूरत थी। तो उसके लिए फिलाडेल्फिया कन्वेंशन हुई 1787 में और तमाम जो कॉलोनीज़ थी उस वक्त की तकरीबन बड़ी 13 कॉलोनीज़ थी, उन्होंने मिलकर एक आइन बना लिया जो 17 सितंबर 1787 को इन्फोर्स कर दिया गया। अब आते हैं हम मेन पॉइंट्स की तरफ कि वो कौन से मेन पॉइंट्स हैं यूएसए के आइन के, वो समझेंगे। दोस्तों, सबसे पहला पॉइंट ये है कि जो यूएसए का आइन है वो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। इसका मतलब ये है कि उन्होंने एक बुक की शक्ल में इस कॉन्स्टिट्यूशन को लिख रखा है, जबकि जो बरतानिया का आइन होता है ना वो रिटन फॉर्म में नहीं है। तो ये इसकी खासियत है कि ये कम्प्रीहेंसिवली रिटन है, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। उसके बाद दोस्तों, ये रिज्ड कॉन्स्टिट्यूशन है। रिज्ड कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब ये है कि इसमें तरमीम करना, अमेंडमेंट करना नहायत ही मुश्किल है, जबकि जो बरतानिया का आइन था उसमें अमेंडमेंट करना इंतहाई आसान है। जिस तरह एक ऑर्डिनरी लॉ को तब्दील किया जाता है उसी तरह बरतानिया में कॉन्स्टिट्यूशन को भी तब्दील कर दिया जाता है। लेकिन यहाँ कांग्रेस की एक स्पेसिफिक मेजॉरिटी चाहिए रेटिफिकेशन के लिए, तो उस वक्त जाके ये जो आइन है इसमें तरमीम की जा सकती है। उसके बाद दोस्तों, ये जो है फेडरल है। फेडरल का मतलब ये है कि इसके यूनिट्स हैं। एक सेंटर है, वफाक है, जिस तरह पाकिस्तान है वफाक, और उसके 4 सूबे हैं। उसकी 50 रियासतें हैं, आप उन्हें सूबे भी कह सकते हैं। फेडरल है। दोस्तों, सबसे जो खास चीज़ है इस कॉन्स्टिट्यूशन की वो ये है कि ये प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, यानी जो प्रेसिडेंट होता है वो चीफ एग्जीक्यूटिव होता है, जबकि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो चीफ एग्जीक्यूटिव होता है। जो सदर होता है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में वो सिर्फ एक नॉमिनल होता है, बराए नाम होता है। लेकिन अमेरिका में प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है कि वहाँ जो है लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव अलग-अलग हैं और प्रेसिडेंट जो है वो चीफ एग्जीक्यूटिव है। ये इसकी जो है यूनिक फीचर है। उसके बाद दोस्तों, यहाँ जुडिशियल रिव्यू है। जुडिशियल रिव्यू का मतलब ये होता है कि कोई भी जो कानून बना, जो कांग्रेस ने बनाया, अगर उसमें एम्बिग्विटी है और अगर वो जो सिंक्रोनाइजेशन नहीं है उसकी और कॉन्स्टिट्यूशन की, तो ये सुप्रीम कोर्ट के पास हक हासिल है कि वो उसे नल एंड वॉइड करार दे सकती है और उसे रिपील कर सकती है। ये जुडिशियल रिव्यू जो है ये बड़ा इम्पोर्टेंट है।
اس کے بعد ہے بائی کیمرلزم۔ بائی کیمرلزم کا مطلب یہ ہے کہ جو ان کا قانون ساز ادارہ ہے نا، کانگریس جسے وہ کہتے ہیں، جس طرح پاکستان میں پارلیمنٹ، انڈیا میں بھی اسے پارلیمنٹ کہا جاتا ہے، تو اس طرح ان کا جو قانون ساز ادارہ ہے وہ دو ایوانوں پر مشتمل ہے۔ ایک ہے اپر ہاؤس جسے سینٹ کہا جاتا ہے، اور ایک ہے لوئر ہاؤس جسے ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیو کہا جاتا ہے، اور کولیکٹیولی ان دونوں کو کانگریس کہا جاتا ہے۔ جو لوئر ہاؤس ہوتا ہے نا، وہ پاپولر ہاؤس ہوتا ہے، یعنی وہاں جو ہے لوگ منتخب ہو کر آتے ہیں، جو عام عوام ہوتے ہیں نا، وہ اپنے نمائندے منتخب کرتے ہیں اور وہ وہاں آ کر جو ہے وہ ایک اسمبلی بناتے ہیں۔ اور اسی طرح جو اپر ہاؤس ہوتا ہے نا، وہ پیرٹی بیسس پر کانسٹیٹیوٹ کیا جاتا ہے، یعنی ہر جو ریاست ہوتی ہے اس میں سے 2 نمائندوں کو لیا جاتا ہے برابری کی بنیاد پر، اور 2 ہر ریاست سے اگر لیں تو ٹوٹل 100 ہوتے ہیں۔ تو اپر ہاؤس کی جو تعداد ہے وہ 100 ہے، جبکہ لوئر ہاؤس کی تعداد ہے وہ 438 ہے ان کے ممبرز کی۔ تو یہ ہے بائی کیمرلزم۔ یہ تقریباً ہر کنٹری میں بائی کیمرلزم ہے، پاکستان میں، انڈیا میں، برطانیہ میں یہ بائی کیمرلزم ہے۔ اس کے بعد دوستو جو اگلا پوائنٹ ہے وہ ہے ریپبلکنزم۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ان کا ہیڈ ہوتا ہے نا، ہیڈ آف دا اسٹیٹ یعنی پریزیڈنٹ، وہ الیکٹڈ ہوتا ہے، وہ سلیکٹڈ نہیں ہوتا، لوگ اسے منتخب کرتے ہیں۔ دوستو اس کے بعد آ جاتا ہے ڈوول سٹیزن شپ۔ ڈوول سٹیزن شپ کا مطلب یہ ہے کہ ایک تو ان کے پاس یو ایس اے کی، ان کے شہریوں کے پاس سٹیزن شپ ہے، اس کے بعد جو ہے ہر ریاست کی اپنی اپنی ایک سٹیزن شپ ہے۔ ایک ہی وقت میں ان کے پاس ڈوول سٹیزن شپ ہے، یعنی وہ یو ایس اے کے بھی شہری ہیں اور اپنی جس وہ ریاست میں رہتے ہیں، فار ایگزامپل اگر کوئی نیو یارک میں رہتا ہے، کوئی ورجینیا میں رہتا ہے، کوئی کیلیفورنیا میں رہتا ہے، تو اس کی ایک اپنی جو ہے سٹیزن شپ ہے، تو ڈوول سٹیزن شپ ہے۔ اس کے بعد دوستو جو آ جاتا ہے وہ آ جاتا ہے سیپریشن آف پاور۔ ہم پہلے بھی اس کے بارے میں بات کر چکے ہیں کہ سیپریشن آف پاور کیا ہوتا ہے، کہ جو ایگزیکٹو اور لیجسلیچر ہوتے ہیں نا، وہ علیحدہ علیحدہ ہوتے ہیں، یعنی ایگزیکٹو ایک علیحدہ طریقے سے اپنا کام سر انجام دے رہی ہے اور لیجسلیچر علیحدہ، جس طرح پاکستان میں ہوتا ہے نا ایگزیکٹو اور لیجسلیچر، یعنی پرائم منسٹر اور اس کی کابینہ اور باقی قانون ساز ادارہ ایک ہی چھت کے نیچے ہوتے ہیں، لیکن ادھر ایسا نہیں، ادھر سیپریشن آف پاور ہے۔ گورنمنٹ کی نا 3 برانچز ہوتی ہیں، ایک لیجسلیچر، ایک ایگزیکٹو اور جوڈیشری۔ اگر تو یہ علیحدہ علیحدہ کام کر رہے ہوتے، اسے کہتے ہیں سیپریشن آف پاور، تو ادھر ایسے ہی ایگزیکٹو، لیجسلیچر، جو جوڈیشری ہے وہ علیحدہ علیحدہ ورک کر رہی ہے، اس لیے اسے کہتے ہیں سیپریشن آف پاور۔ بعض جگہوں پر یہ لمیٹڈ سیپریشن ہوتی ہے، بعض دفعہ یہ ٹوٹل سیپریشن ہوتی ہے، جس طرح یو ایس اے میں ہے۔ اس کے بعد دوستو جو آ جاتا ہے وہ ہے چیک اینڈ بیلنس۔ اب سیپریشن آف پاور تو ہے، علیحدہ علیحدہ ساری برانچز جو ہیں گورنمنٹ کی وہ کام کر رہی ہیں، لیجسلیچر، ایگزیکٹو، جوڈیشری، لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ وداؤٹ اینی ریسٹرین وہ جو چاہیں کریں، ان پر ایک چیک ہوتا ہے، یعنی جوڈیشری جو ہے وہ جو لیجسلیٹو ادارہ ہے اس پر چیک رکھتی ہے، اگر کوئی قانون آئین کے خلاف بنے یا آئین کے اسپرٹ کے مطابق نہ ہو تو اسے وہ ریپیل کر سکتی ہے۔ اسی طرح ایگزیکٹو پر بھی ہوتا ہے۔ تو یہ چیک اینڈ بیلنس کا جو سلسلہ ہے یہ ان کے سسٹم میں پایا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے سپوائل سسٹم۔ دوستو سپوائل سسٹم یہ تھا کہ جب بھی کوئی نئی گورنمنٹ آتی تھی وہ بیوروکریسی اپنی لے کر آتی تھی، لیکن یہ سسٹم چل نہیں سکا کیونکہ نیپوٹزم اور کرونیزم جو تھا وہ بہت زیادہ ہو گیا تھا۔ لوگ اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو جو بیوروکریسی میں لے آتے تھے، تو یہ پھر امینڈمنٹ کے ذریعے اسے ختم کر دیا گیا۔ اس کے بعد دوستو آ جاتا ہے فنڈامنٹل رائٹس۔ فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں وہ جو اوریجنل کانسٹیٹیوشنل فریم ورک تھا اس میں نہیں شامل تھے، لیکن بعد میں امیجیٹلی ایک امینڈمنٹ کے ذریعے ان کو شامل کر لیا گیا۔ فنڈامنٹل رائٹس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ لوگ اپنی پراپرٹی بنا سکتے ہیں، ان کو فریڈم آف کانشیسنیس ہے، وہ اپنی مرضی سے ایجوکیشن حاصل کر سکتے ہیں، فیملی رائٹس ہیں ان کو، فریڈم آف موومنٹ، فریڈم آف اسپیچ، یہ سارے فنڈامنٹل رائٹس میں آتے ہیں، تو یہ بعد میں آئین میں شامل کر لیے گئے۔ دوستو امریکن پولیٹیکل سسٹم پر مزید ویڈیوز بن سکتی ہیں، ایک ایک پوائنٹ پر لمبی ڈسکشنز ہو سکتی ہیں، لیکن وقت کی کمی کی وجہ سے آپ کے پاس وقت تھوڑا ہوتا ہے، اس لیے جلدی جلدی یہ سارے پوائنٹس ڈسکس کیے۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی جو پوائنٹس ہیں۔ اس کے بعد ہم برطانیہ کا بھی کریں گے، پاکستان کا، انڈیا کا، ٹرکی کا، ایران کا، جتنے بھی کانسٹیٹیوشن ہم کر سکے وہ ہم کریں گے۔ اور مزید اگر آپ چاہتے ہیں کہ یو ایس اے پر یہ ویڈیو بنائی جائے تو کمنٹس میں بتا دیجیے۔ ہم اس طرح کی ویڈیوز لے کر آتے ہیں جنرل نالج پر، ہسٹری پر، پولیٹیکل سائنس پر، سسٹمز پر۔ تو اوپن سیکرٹ کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔